بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک بہت ہی پیاری دعا شیئر کروں گا. موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے یہ دعا بہت ہی بہترین ہے. اس کے ساتھ آپ استغفار کریں. انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کی مدد فرمائے گا. دعا سننے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ جائے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. کیا ہے؟ ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے ہمارے رب, ہم نے گناہ کر کے اپنے آپ پر بہت ظلم کیا ہے, اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اس دعا کے ذریعے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے اپنی غلطی کا اقرار اور ندامت کا اظہار کیا تھا, اور یہ دعا خود اللہ تعالیٰ نے ان کو سکھائی تھی. اس دعا کے ساتھ پوری پاکستانی قوم توبہ استغفار کرے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.